Öyle varmış da buyurdu. ਨਾਮ ਦੋ ਸੱਲੇ ਵਾਲਾ ਸੋਲੇ ਵਿਲ ਕਰੀ ਤਰਾਮ ਚੌਥੀ ਡੇਟਾ ਲੈ ਰਿਹਾ ਤੂੰ ਵੀ ਡੇਟਾ ਲੈ ਰਿਹਾ ਵਾਲਾ ਅੰਦਰ ਇਲਾ ਰਬੀ ਕੌਣ ਕੌਣ ਜਾਣ ਲੱਗ ਤਰਾਮ ਚੌਥੀ ਤੇ ਪਾਸ ਵਾ ਲਾ ਦਰ ਅੱਛਾ ਵਾਲਾ ਅੰਦਰ ਇਲਾ ਰਬੀ ਲਾਲਮੀ ਅਰਹਮਾਨ ਰਹੀਮ ਮਾਲਕ ਯੋਮਦੀਨ ਇਨ ਅੱਲਾਹ ਵਮਲਾਇਕਤੁ ਯਸਲੂਨ ਅਲ ਨਬੀ يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاه والسلام عليك سيدي يا رسول الله وعلى اليك واصحابك سيدي يا حبيب الله کرم کی بھیک ملے تو حیات بنتی ہے حضور آپ نوازیں تو بات بنتی ہے جسے وسیلہ بنایا تمام نبیوں نے اسے وسیلہ بناؤ تو بات بنتی ہے حضور آپ نوازیں تو بات بنتی ہے نوازے حاضرین اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتا ہے الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون خبردار میرے ولیوں کو نہ کچھ خوف ہے نہ کوئی حزن خوف یہ ہے کہ نہ انہیں اپنا جہنم میں جانے کا ڈر ہے نہ اپنے دوستوں کا تو جو ان کے ساتھ لگ جاتا ہے جس کی بھی ان کے ساتھ نسبت ہو جاتی ہے اس کا بیڑا پار ہو جاتا ہے پھر سورۃ الانبیاء میں آیت نمبر 105 میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ بے شک ہم نے زبور میں لکھ دیا ہے کہ زمین کے بھی وارث اولیاء اللہ ہیں اور جنت کے وارث بھی اولیاء اللہ ہیں فتح اولیاء اللہ کی وجہ سے ہوتی ہے بارش اولیاء اللہ کی وجہ سے ہوتی ہے رزق اولیاء اللہ کی وجہ سے ملتا ہے عذاب اولیاء اللہ کی وجہ سے ٹلتے ہیں ولیوں کے دم قدم سے قائم یہ کائنات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہیں ان کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا لیکن ولی آتے رہیں گے جس کی وجہ سے یہ فیض کا سلسلہ چلتا رہے گا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس کی پیت نہیں جس کے گلے میں غلامی کا پٹا نہیں توگ نہیں پیت کا یعنی جو کسی کا مرید نہیں ہے اس کی موت ایسے جیسے جاہلیت کی موت ہے جاہلیت کی موت سے مراد جیسے ابو جہل مر گیا وہ مر گیا راہ دے راہ دے ہر کوئی آکھے تے میں بھی آکھاں راہ دے بن مرشد تے راہ نہیں لبنا رل مر سے وچ راہ دے تو یہ ہر خاص و عام کے لیے بہت ضروری ہے کوئی بندہ اس سے بے نیاز نہیں ہے فقہ کے جو امام ہیں جنہوں نے پیدائش سے لے کر موت تک کے 500,000 ہم مسائل کا حل بتایا ہے ہر روز قرآن مجید پڑھ کے سوتے تھے 40 سال عشاء کے وضو سے فجر کی نماز ادا کی ہے امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کسی نے پوچھا انہوں نے امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ پہ بیعت کی تو ان سے کسی نے پوچھا حضرت صاحب آپ کو کیا ضرورت تھی بیعت کی تو امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا خدا کی قسم اگر امام جعفر صادق کے ہاتھوں بیعت نہ ہوتا تو جہنمی ہوتا اگر اتنی بڑی ہستی کو بیعت کی ضرورت ہے تو ہم جیسے گناہگاروں کو کیوں ضرورت نہیں غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں تجھ سے در در سے سگ سگ سے ہو میری نسبت میری گردن میں رہے دور کا ڈورا تیرا وہ فرماتے ہیں غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کا در ہو آپ کے در پہ ایک کتا بیٹھا ہو یا اللہ مجھے اس کتے کا بھی کتا بنا دے یعنی کہ اگر غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے در پہ کتا جو بیٹھا ہے وہ میرا پیر بن جائے مجھے اتنا ہی کافی ہے حضرت صاحب اس نسبت کا کیا فائدہ ہے فرماتے ہیں اس نشانی کے جو سگ ہیں نہیں مارے جاتے میری گردن میں رہے دور کا ڈورا تیرا جس کا غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کتے سے بھی نسبت ہو جاتی ہے وہ بخشا جاتا ہے جہنم میں نہیں جاتا تو لوگ اعتراض کرتے ہیں یہ کتے کی منطق آپ کہاں سے لے آئے ہیں تو اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتا ہے سورۃ کاف میں چار بندے تھے پانچواں کتا پانچ بندے تھے چھٹا کتا چھ بندے تھے ساتواں کتا وہ کتے کا ذکر ساتھ ساتھ ہی ہے وہ ادب کے ساتھ کچھ نہیں کیا اس نے وہ غار کے باہر عدد کے ساتھ بیٹھا رہا
اس کی نسبت اللہ کے ولیوں سے تھی۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حشر کے دن کچھ لوگوں کے چہروں سے نور نکلتا ہوگا، ان کے سروں پہ تاج رکھے ہوں گے، تو سارے بندے ان کی طرف متوجہ ہو جائیں گے۔ تو سب سے جو پچھلا بندہ ہوگا، ایک بندے ان کا دامن پکڑ لے گی، حضرت صاحب آپ کون ہیں، اتنا نورانی چہرہ ہے، تو فرمائیں گے یہ صاحب کعب ہیں، میں ان کے در کا کتا ہوں، آج بندے کی شکل میں جنت میں جا رہا ہوں۔ جنوں نسبت پاکاں دی مل جاوے او جنتی اے، تو ہمیں کتا ہوئے بیٹھا کوئی غار دے ہوئے تھے۔ فضل تیرے نہ لوئے تر دے پٹیاں دے سنگ جڑ کے، کتے بھی جنت نو جان محمد سنگ ولیوں دے لا۔ وہ جو صاحب کاف کے ولی تھے، وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے امتی تھے، وہ ان کی امت کے ولی تھے۔ تو ہمارے غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ انو اولیاء کے سردار ہیں، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے اولیاء اللہ ہیں۔ تو جتنا فرق حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان ہے، اتنا ہی فرق اصحاب کاف کے جو ولی ہیں اور ان غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ ان کے درمیان فرق ہے۔ اگر اصحاب کاف کا کتا جنت میں جا سکتا ہے، تو غوث اعظم کے در کا کتا بھی جنت میں جا سکتا ہے، بلکہ صاحب کلاس کا کتا اکیلا جنت میں چلا گیا ہے، غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ کا کتا ہم سب کو جنت میں لے جائے گا۔ غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جو میرا مرید ہو گیا وہ جنتی، وہ فکر نہ کر، مریدی لاتکف کہہ کر تسلی دی غلاموں کو، یہ فرمانا ہے کس کا، میرا غوث اعظم کا۔ انہوں نے فرمایا تو نے کہہ دیا ہے تو میرا مرید ہو گیا، تو فکر نہ کر، میں تجھے جنت میں لے جاؤں۔ پھر انہوں نے اعلان فرمایا ہے کہ جو قادری ہو گیا وہ جنتی۔ خواجہ غریب نواز نے فرمایا جو چشتی ہو گیا وہ جنتی ہو گیا۔ مسجد الافسانی سرہند والی سرکار نے فرمایا کہ جو نقشبندی ہو گیا وہ جنتی ہو گیا۔ اولیاء اللہ ہوتے ہیں، وہ اپنی طرف سے بات نہیں کرتے، وہ لوہے محفوظ کو دیکھ کے بات کرتے ہیں۔ انہوں نے کس بنیاد پہ یہ بات کی ہے؟ اس کی بنیاد یہ حدیث ہے مشکات شریف کی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرے پاس ایک کاپی آئی ہے جس میں 70,000 بندوں کے نام ہیں جو بغیر حساب کتاب کے میری نسبت کی وجہ سے بخشے جائیں۔ تو صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ نے عرض کیا، فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ نے، یا رسول اللہ یہ تھوڑے ہیں، آپ کی عمر تو بہت زیادہ ہے۔ صحابہ کا یہ عقیدہ ہے کہ نبی اس میں تبدیلی کر سکتے ہیں، کیونکہ نبی پاک صاحب اختیار ہیں، کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے، دینے والا ہے سچا ہمارا نبی۔ اس کاپی میں تو 70,000 بندوں کے نام آئے تھے، لیکن آگے جو تبدیلی کی ہے وہ اختیار مصطفیٰ ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان 70,000 میں سے ایک ایک بندہ 70,000 بندوں کو جنت میں لے جائے گا۔ تو یہ 5 عرب بن گئے۔ انہوں نے پھر عرض کیا یا رسول اللہ یہ بھی تھوڑے ہیں، فرمایا ان میں سے 5 عرب میں سے ایک ایک بندہ 70,000 بندوں کو جنت میں لے جائے گا۔ یہ 350 انک بن گئے۔ انہوں نے پھر عرض کیا یا رسول اللہ یہ تھوڑے ہیں، فرمایا چھوڑو ہنسوں کو، میں بھوک بھر کے بندے جنت میں ڈالتا ہوں۔ آپ نے ایک بھوک دو ڈال دی، 3 4 5، جب 5 بھوکے پوری ہو گئے تو فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ نے عرض کیا یا رسول اللہ بہت ہو گئے ہیں، جنتی بس کریں۔ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ خفا ہوئے، اے عمر فاروق، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت کا اظہار ہو رہا ہے، تو کیوں روک رہا ہے؟ تو عمر فاروق نے عرض کیا اے صدیق، میرا یہ ایمان ہے کہ نبی کی ایک بھوک میں پوری کائنات آ جائے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صدیق اکبر سن لو، میری ایک بھوک میں پوری کائنات آ جاتی ہے۔ اولیاء اللہ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے گارنٹیاں عطا کی ہیں جنت کی، تو انہوں نے آگے ہم جیسے گناہگاروں کو عطا کر دی۔ کرما والی سرکار رحمت اللہ علیہ کا ایک مریض تھا سیٹ شفیع، کرما والی سرکار کے پیر بھائی تھے ایک نور الحسن کہلنے والی سرکار، انہوں نے اعلان فرما دیا کہ جو میری گلی سے گزر گیا وہ جنتی۔ تو سیٹ شبی کرما والی سرکار رحمت اللہ علیہ کے پاس گئے، عرض کیا سرکار
आपके जो पीर भाई हैं नूरुल हसन कहलने वाली सरकार, उन्होंने ऐलान फरमा दिया कि जो मेरी गली से गुजर जाएगा वो जन्नती हो जाएगा। अब मुझे जन्नत लेने के लिए उनकी गली से गुजरना पड़ेगा, मैं तो आपका मरीद हूँ। फरमा वाली सरकार रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, वो सेठा कितने बंदे उस गली में से गुजर जाएंगे, तू घर में बैठ के मेरा जिक्र कर, तू भी जन्नती हो जाएगा। फिर मौज में आए, फरमाया सेठा जो तेरा जिक्र करेगा वो भी जन्नती हो जाएगा। हजरात ये हदीस है कि जिक्र सालेहीन पर नजूल रहमत होता है, जब रहमत के कतरे गिरते हैं तो हम जैसे गुनाहगारों की बख्शिश हो जाती है। इराज तो लोग अगर मगर करते हैं नहीं जाते, अशर के दिन आ जाए, अल्लाह कुरान मजीद में फरमाता है यौमा नदुकुल्ला नासिम बे मामी, उस दिन पीर के नाम पर आवाज दी जाएगी। ये नहीं कहा जाएगा आज हो नमाजी हो, आज हो हाजी हो, आज हो रोजेदार हो, आज हो परहेजगार हो, नहीं, पीर के नाम पर आवाज दी जाएगी। जो किसी का मरीद है वो अपने पीर के पीछे, वो अपने पीर के पीछे। उस दिन अगर पनाह है तो लौहुल हमद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के झंडे की पनाह है, वो अपने पीर के पीछे, वो अपने पीर के पीछे होते होते लौहुल हमद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के झंडे के नीचे आ जाएंगे। तो जो किसी का मरीद नहीं होगा उसे कहा जाएगा जाओ शैतान के मरीद हो, शैतान के पीछे लग के जहन्नम। जहन्नमियों की कितारें लग जाएंगी उनको रुसवा करने के लिए कि तुम नाकाम हो, जन्नती कामयाब हैं, जन्नतियों को उनके दरमियान से गुजारा जाएगा। तो एक जहन्नमी एक अल्लाह के वली का दामन पकड़ लेगा, वो गुजरेंगे, हजरत साहब हम मुझे पहचानते हैं? वो फरमाएंगे नहीं। फरमाए कहने लगा याद करें मैंने आपको वजू करवाया। तो इससे ये साबित होता है कि ये नहीं कि औलिया अल्लाह हमें पहचाने, ये जरूरी है कि हम उन्हें पहचाने, क्योंकि हमें उनकी ज़रूरत है, हमको हमारी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि वो तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जलवों में गुम हैं, उन्हें क्या ज़रूरत है कि हम हमारी तरफ ध्यान रखें। हमें चाहिए कि हमें याद होना चाहिए कि औलिया अल्लाह कौन है, हमें उनके साथ निस्बत पक्की रखनी चाहिए। तो वो फरमाएंगे हाँ क्या बात है, वो कहेगा हज़रत साहब मैंने आपको वजू करवाया था। उसे जहन्नम का आर्डर हो चुका होगा, वो अल्लाह ताला की बारगाह में अर्ज करेंगे या अल्लाह ये मेरा बंदा है, इसने वजू करवाया था, इसे बख्श दे। अल्लाह फरमाएगा जाओ इसे बख्श दिए। फिर एक दूसरा बंदा आएगा, वो किसी दूसरे अल्लाह के वली का दामन थाम लेगा, हजरत साहब मैंने आपको पानी पिलाया था, तो अल्लाह ताला उसे भी बख्श देगा। तो ऐलान हो जाएगा कि जिसको किसी वली के साथ जरा से भी निस्बत है वो उनके साथ लग के जन्नत में चला जाए। अमला वाले थर थर कम दे, गाफल गोते खांदे, दुबन नंदिंदे मोहम्मद बख्शा कामर पीर जिनाद। एक गुनाहगार बंदे को अल्लाह ताला फरमाएगा कि तू फलां गली को जानता है? हाँ जी जानता हूँ, कभी उनके घर पे गया? जी नहीं गया नहीं। जाओ तुझे से जानने की वजह से बख्शता। बरसगीर में जो इस्लाम आया है ख्वाजा अबुल हसन फरकानी रजी अल्लाह ताला उनकी कमीज मुबारक के सदके आया है, वो फरमाते हैं कि जो हमारे पीरो मुर्शिद का बैत हो गया मेरी जिम्मेदारी है, मैं उसको जन्नत में लेके जाऊंगा।